बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जब भी आप कंप्यूटर परचेज़ करने जाते हैं या किसी भी जगह पर कंप्यूटर की बात करते हैं तो एक टर्म इस्तेमाल होती है कोर i3, कोर i5 और कोर i7। तो इसका क्या मतलब होता है? तो आप कंफ्यूज हो जाते हैं कि हमें कोर i5 कंप्यूटर परचेज़ करना चाहिए, कोर i3 करना चाहिए। तो इसकी डिटेल ना मैं आपको आज डिटेल बताता हूँ। अभी सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि प्रोसेसर क्या होता है। प्रोसेसर बेसिकली आपका कंप्यूटर का ब्रेन होता है, दिमाग होता है, जिससे आपका कंप्यूटर चल रहा होता है। और जो भी आप कंप्यूटर इंस्ट्रक्शंस कंप्यूटर को हिदायत देते हैं वो प्रोसेसर उसको प्रोसेस कर रहा होता है, उसे चला रहा होता है। बगैर प्रोसेसर के आपका कंप्यूटर वर्क नहीं कर सकता। अब प्रोसेसर के अंदर तीन पार्ट्स होते हैं। सबसे पहला पार्ट होता है एक कंट्रोल यूनिट होता है, एक ALU अर्थमेटिक एंड लॉजिक यूनिट होता है, और तीसरा MU होता है, मेमोरी यूनिट होता है। तो तीन हिस्सों को मिलाकर आप क्या कहते हैं, उसे CPU या प्रोसेसर कहा जाता है। अब एक सिंगल प्रोसेसर के अंदर आपका एक सिंगल प्रोसेसिंग यूनिट होता है। अब अगर आप कंप्यूटर इस्तेमाल कर रहे हैं और आपको स्पीड ज्यादा चाहिए तो फिर क्या करते हैं, आप बजाय एक प्रोसेसर के दो प्रोसेसर लगाकर आप अपने कंप्यूटर की स्पीड क्या करते हैं, बढ़ाते हैं। अब जो कंपनीज हैं कंप्यूटर बनाने वाली, उन्होंने अपनी जगह बचाने के लिए, और जो ये है कि आपने अगर एक प्रोसेसर लगाया है उसी के साथ अगर आप दूसरा प्रोसेसर लगाते हैं तो उसकी कॉस्ट बढ़ जाती है। तो उसकी कॉस्ट को कम करने के लिए उन्होंने एक टेक्निक इस्तेमाल की है कि एक ही प्रोसेसर के अंदर मजीद प्रोसेसर को ऐड करके कंप्यूटर की स्पीड बढ़ा दी जाए। तो उसे उन्होंने कोर i5 और ये नाम दे दिए हैं। अब कोर i3 क्या होता है, कोर i5 क्या होता है, कोर i7 क्या होता है, उसको समझने से पहले आपने ये समझना है कि एक सिंगल प्रोसेसर के अंदर आपका एक सिंगल प्रोसेसिंग यूनिट होता है, जबकि दूसरे जगह पर देखा जाए तो एक प्रोसेसर के अंदर अगर आप दो प्रोसेसिंग यूनिट ऐड करते हैं तो वो बेसिकली आपका सिंगल प्रोसेसर और उसके अंदर दो प्रोसेसिंग यूनिट होंगे। तो उसका मतलब ये होगा कि इसके अंदर दो कोर हैं। अगर आपका एक ही प्रोसेसर है और एक ही प्रोसेसर के अंदर चार प्रोसेसिंग यूनिट लगे हुए हैं तो इसका मतलब है उसके अंदर चार कोर लगे हुए हैं। अब फिर भी आपको समझ नहीं आई होगी तो इसको हम मजीद डिटेल के अंदर जाते हैं। एक ही कंप्यूटर के अंदर अगर आपका जो सिंगल प्रोसेसर है उसके अंदर दो कोर लगी हुई हैं, मतलब यह है कि दो प्रोसेसिंग यूनिट लगे हुए हैं, तो उसकी कॉस्ट कम होगी, जबकि आपके कंप्यूटर की स्पीड क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी। अब पेंटियम 4 पहले कंप्यूटर थे, पेंटियम 1 थे, 2 थे, अब उसकी जगह पर i3, i5, i7 ये कंप्यूटर आ गए हैं। एक CPU के अंदर मल्टीपल कोर्स होती हैं। अब i3 के अंदर आपकी दो कोर और i5 के अंदर चार कोर आपकी होंगी, i7 के अंदर 6 होंगी। तो ये बेसिक स्टैंडर्ड नहीं है। अब बजट भी कोई चीज होती है कि आपने ऐसा प्रोसेसर चूज करना है जो कि कॉस्ट भी उसकी कम हो और उसकी स्पीड भी ज्यादा हो। अब इंटेल ने एक टेक्निक इस्तेमाल की है, एक टर्म इस्तेमाल किया है, हाइपर थ्रेडिंग। अब हाइपर थ्रेडिंग क्या है, ये एक ऐसी टेक्निक है जिसमें सिंगल कोर, आपकी एक कोर, उसको क्या किया जाता है, दो कोर के अंदर डिवाइड किया जाता है, और डिवाइड लॉजिकली डिवाइड किया जाता है, फिजिकली नहीं बल्कि लॉजिक। अब अगर आपकी एक कोर है तो उसको दो कोर के अंदर क्या करेगा, आपका इंटेल का जो है एक टेक्निक है जिसे हाइपर थ्रेडिंग कहा जाता है, वो दो कोर के अंदर कन्वर्ट कर देगी। अगर आपका एक प्रोसेसर है उसकी दो प्रोसेसिंग यूनिट हैं, उसके अंदर दो प्रोसेसिंग यूनिट लगे हुए हैं, तो लॉजिकली अगर हाइपर थ्रेडिंग टेक्निक उसके अंदर है तो आपके दो की बजाय वो चार के अंदर कन्वर्ट कर देगा। अब उसका कन्वर्ट करने का फायदा ये है कि आपके जो प्रोसेस है, आपने जो इंस्ट्रक्शन कंप्यूटर को दी है, जो आपने काम किए वो स्मूथली चलते जाएंगे। अब एक साइड पर अगर दो रास्ते हैं और एक साइड पर अगर आपके चार रास्ते हैं तो चार बेटर रहेगा। उसमें क्या होगा, जितनी भी गाड़ियां हैं वो स्मूथली आपकी क्या होती जाएंगी, रन होती जाएंगी। अब हाइपर थ्रेडिंग जो टेक्निक है वो सिर्फ इंटेल ने इंट्रोड्यूस कराई, उसके बाद बाकी कंपनीज ने भी इंट्रोड्यूस कराई। तो जब आप सिंगल प्रोसेसर होगा उसको ये क्या कर देगा, दो के अंदर कन्वर्ट कर देगा, अगर दो होंगे तो उसको चार के अंदर कन्वर्ट, तो लॉजिकली ये क्या करेगा, प्रोसेसर को मजीद डिवाइड कर देगा दो के अंदर। अब हाइपर थ्रेडिंग के बाद हाइपर थ्रेडिंग टेक्निक अगर इस्तेमाल हुई है तो इससे आपके कंप्यूटर की स्पीड मजीद बढ़ जाएगी। अब उसके साथ एक और टेक्निक इस्तेमाल की जाती है जिसे आप जनरेशन कहते हैं।
اب جنریشن کا کیا کام ہے؟ جنریشن کا یہ کام ہے کہ جب ہی آپ ایک مثال کے طور پر آپ ایک چیز پرچیز کرتے ہیں ایک سال پہلے، اور وہی مثلا بائک یا آپ کی گاڑی ہے وہ ایک سال بعد پرچیز کرتے ہیں، لیٹسٹ ماڈل پرچیز کرتے ہیں، تو اس میں نئی چیزیں ایڈ کر دی جاتی ہیں۔ تو اسی طرح جو آپ کی ہے انٹل کمپنی ہے، جو پروسیسر ہے i3 آیا ہے، تو i3 وہی اگر i3 رہتا ہے اور اس کو اگلے سال انہوں نے کیا کرنا ہے، اسی i3 کو لانچ کرنا ہے، تو وہ کیا کریں گے، ایک نئی جنریشن بنا کر لانچ کر دیں گے۔ مثال کے طور پر مثلا 5th جنریشن چل رہی ہے، تو اگلے سال اگر وہ ایڈ کریں گے تو 6th جنریشن ایڈ کر دیں گے۔ اگر 6th جنریشن 6ٹھی جنریشن چل رہی ہے تو 7 کر دیں گے۔ اب اس میں جنریشن میں ہوتا کیا ہے کہ جو آپ کا بیسیکلی ٹرانزسٹر اسی کے اندر لگا ہوا ہوتا ہے پروسیسر کے اندر، اور جو آپ کے ٹرانزسٹر ہوتے ہیں، جتنے ٹرانزسٹر آپ کے زیادہ ہوتے جائیں گے، آپ کی جو کمپیوٹر کا پروسیسر ہے اس کی سپیڈ بڑھتی جائے گی۔ اب ٹرانزسٹر کا جو ہر جنریشن کے اندر اس کا سائز کم کیا جاتا ہے۔ جو انٹل کمپنی ہے وہ ہر سال اپنے اس ٹرانزسٹر کے اوپر کام کرتی ہے، اور دن بدن جو ہے وہ ٹرانزسٹر کا سائز کم سے کم کرتی جا رہی ہے۔ اب جتنا سائز کم کرے گی، اب یہ چیز ذہن میں رکھنی ہے کہ جتنا ٹرانزسٹر کا سائز کم ہوگا وہ اتنی بیٹری کم کنزیوم کرے گا، اتنا جو پاور ہے وہ کم کنزیوم کرے گا۔ اب جتنا کم وہ بیٹری کنزیوم کرے گا تو اس کا مطلب ہے کہ آپ کا لیپ ٹاپ ہے تو وہ بیٹری کنزیوم کرنا کم کر دے گا۔ اس سے آپ کی جو لیپ ٹاپ ہے اس کی جو کیپیسٹی ہے، اس کی جو بیٹری لائف ہے وہ کیا ہوگی، مزید بڑھے گی۔ جب سب سے پہلے جو آپ کا پروسیسر بنا تھا آپ کا 1971 میں یا 2 میں، تو اس کا جو سائز تھا وہ 10,000 نینو میٹر تھا۔ ٹرانزسٹر کا جو سائز تھا وہ 10,000 نینو میٹر تھا، لیکن جو آج کا لیٹسٹ آ گیا ہے اس کا جو سائز ہے وہ 7 نینو میٹر اس کا آج کا لیٹسٹ کا سائز ہے، اور جو اس سے بھی مزید اس کا سائز کم کر رہے ہیں، اس کو 5 نینو میٹر پر بھی کیا کر رہے ہیں، کنورٹ کر رہے ہیں۔ اب یہاں پر بات یہ ختم نہیں ہوئی کہ آپ نے اگر کور i5 کمپیوٹر پرچیز کیا ہے تو اس کے اندر کتنی کور ہوں گی، 4 ہوں گی، اور اگر آپ نے i3 پرچیز کیا تو اس کے اندر 2 کور ہوں گی، یا اگر آپ نے i7 پرچیز کیا ہے تو اس کے اندر 8 کور ہوں گے۔ ایسا نہیں ہے۔ جب ہی آپ کمپیوٹر پرچیز کریں گے تو آپ نے i3 کے ساتھ آپ نے یہ بھی اس کو کہنا ہے، مثلا جس سے آپ پرچیز کر رہے ہیں، کہ اس کی کور کیا ہے۔ اگر i3 ہے اور اس کی کور 2 ہے تو اس کا مطلب ہے اس کی سپیڈ کم ہوگی، اور اگر i3 ہے اور اس کی کور 4 ہے تو اس کا مطلب ہے کیا ہے کہ اس کی سپیڈ بڑھ جائے گی۔ ابھی یہ ویڈیو کے آپ ڈسکرپشن میں یا ویڈیو کے اوپر ابھی آپ دیکھ رہے ہوں گے کہ یہاں پر ایک تصویر چل رہی ہے جس میں آپ کو کیا بتایا گیا ہے کہ کور i3 سے جو کور آپ کی i3 ہے اس میں 2 سے لے کر 4 کور تک آپ کی شامل ہوتی ہیں، جبکہ i5 میں 2 سے لے کر 6 کور تک شامل ہوتی ہیں، جبکہ i7 کے اندر 2 سے لے کر 8 کور تک کیا ہوتی ہیں، شامل ہوتی ہیں۔ تو صرف آپ نے یہ نہیں دیکھنا کہ کور i5 ہے تو اس کی سپیڈ ہوگی زیادہ، بلکہ آپ نے کور جو آپ نے دیکھنا ہے i3 i5 یا i7 اس کے ساتھ آپ نے اس کی کور بھی میچ کرنی ہے کہ لیٹسٹ کور ہونی چاہیے اور زیادہ سے زیادہ کور ہونی چاہیے۔ کور کے ساتھ ساتھ آپ نے ہائپر تھریڈنگ ٹیکنیک کو بھی آپ نے ذہن میں رکھنا ہے کہ اس کو بھی آپ کا جو کمپیوٹر ہے وہ جو اس کا پروسیسر اس کے اندر اس کو ایڈ ہونا چاہیے۔ اب لاسٹ میں سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ہمیں پرچیز پھر کون سا کرنا چاہیے کمپیوٹر۔ اگر آپ نے سادہ استعمال کے لیے کمپیوٹر رکھنا ہے تو اس کے لیے آپ کو کیا کرنا پڑے گا، مثلا آپ نے صرف ویڈیوز دیکھنی ہے تو اس کے لیے آپ کا کور i3 جو ہے وہ سب سے بہترین آپ کا رہے گا۔ اور اگر آپ نے اس سے تھوڑا سا ایڈوانس لیول کے اوپر کام کرنا ہے، آپ نے ویڈیو ایڈیٹنگ کرنی ہے، آپ نے گیمنگ کھیلنی ہے، تو اس کے لیے آپ i5 کور کا کیا کریں گے، کمپیوٹر لیں گے۔ اور اگر آپ نے اس سے بھی زیادہ کام کرنا ہے، آپ نے جو ہے آپ نے لینگویجز کے اوپر کام کرنا ہے، آپ نے ہائی لیول کی ویڈیوز کے اوپر ایڈیٹنگ کے اوپر کام کرنا ہے، تو پھر آپ کیا کریں گے، i7 کمپیوٹر پرچیز کریں گے۔ اس کے بعد آج کل i9 بھی آ گیا ہے تو اس کو بھی آپ کیا کر سکتے ہیں، پرچیز کر سکتے ہیں۔ اسی کے ساتھ لاسٹ ایک بات ہے کہ اس کی جو سپیڈ ہے وہ بھی آپ نے ذہن میں رکھنی ہے کہ اس کی جو سپیڈ ہے وہ گیگا ہرٹز کے اندر میئر کی جاتی ہے۔ جتنے گیگا ہرٹز زیادہ ہوں گے اتنی سپیڈ آپ کے کمپیوٹر کی زیادہ ہوگی۔ مثال کے طور پر اگر آپ 1.0 آپ کا گیگا ہرٹز کا پروسیسر ہے تو اس کا مطلب ہے اس کی سپیڈ بجائے 1.0 کے آپ کا جو 2.0 ہوگا تو اس کی سپیڈ کیا ہوگی، زیادہ ہوگی۔ اگر 3.0 یا 3.2 ہوگا، جتنا آپ کا گیگا ہرٹز زیادہ ہوں گے، جتنے سائیکل زیادہ ہوں گے اتنی سپیڈ آپ کی کیا ہوتی جائے گی، مزید بڑھتی جائے گی۔
تو یہ چیزیں بھی آپ نے کیا کرنی ہے، ذہن کے اندر رکھنی ہے. صرف آپ نے کور کے اوپر نہیں جانا کہ i3 i5 i7، بلکہ اس کی آگے مزید کور بھی آپ نے دیکھنی ہے کہ اس کے اندر کتنی کورز شامل ہیں، اور اس کے بعد کور کے ساتھ آپ نے جنریشن بھی دیکھنی ہے کہ کون سی جنریشن کا ہے، 5th جنریشن کا ہے، 7th کا ہے، 9th کا ہے، کتنے کا ہے. تو لیٹسٹ جو جنریشن ہے وہ 9th جنریشن ہے. تو آپ کو امید ہے کہ آپ کو ساری کی ساری جو چیزیں ہیں کور i3 5 7 تو اس کے ریلیٹڈ آپ کو چیزیں یہ کلیئر ہو گئی ہوں گی. اگر پھر بھی اگر کوئی مسئلہ ہے تو آپ نیچے ڈسکرپشن میں آپ جو کومنٹ سیکشن ہے اس میں آپ لکھ سکتے ہیں، مزید ہم اس کو آپ کو کیا کریں گے، آپ کو ڈیٹیل بتائیں گے.